जमात इस्लामी जिला जेल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको लिए चलते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस की जानब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। काबिल सदर इकराम हबीब रज़ा भट्ट साहब, अमीर तहसील मदीना, और मेरे इंतहाई काबिल एहतराम शाफी बरदरी, आपकी बेहद मशकूर हैं कि आपने वक्त निकाला और हमारे इस प्रोग्राम के अंदर शिरकत की। अजीज़ों, इस मुल्क को बने हुए 73 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, और जब इस मुल्क की बुनियाद रखी गई, एक नज़रिया पेश किया गया, तो ये कहा गया कि इस बर्रे सगीर के अंदर दो बड़ी कौमें रहती हैं। एक वो जो अल्लाह को मानते हैं, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, और एक वो कौम है जो इसके इनकारी हैं। लिहाजा एक बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की है, इनको एक अलग खित्ता चाहिए, ज़मीन का टुकड़ा चाहिए, जहाँ वो रहकर उस रब का निज़ाम जो है वो जिसके लिए अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, वो बंदगी रब, वो हम अदा कर सकें, और वो इस्लामी मुल्क हो और उसके अंदर लोगों के बुनियादी हकूक़ भी उनको हासिल हों, और हुक्मरान जो है वो सरप्रस्त हों आवाम के, और इंसान अपनी ज़िंदगी बेहतरीन तरीके से गुजार सके। लेकिन आज 73 साल गुजर जाने के बावजूद हम ये देखते हैं कि जो बुनियादी इंसान की ज़रूरियात हैं, हमारे अवाम उससे भी महरूम हैं। इंसाफ की अदम दस्तयाबी है। अरबाब इख्तियार जो हैं वो करप्शन को ख़त्म करने का नाम तो लेते हैं, लेकिन करप्शन ख़त्म नहीं कर सकते, ना कर पाते हैं, इसलिए कि वो सारे करप्ट लोग उनके साथ होते हैं। इसी तरीके से मुल्क के अंदर दो बड़े अहम शोबे हैं, एक सेहत और एक तालीम, जिसकी हालत आप सब लोग आगाह हैं कि जो तालीम का अशर किया जा रहा है, जो अगरचे दुनिया के अंदर ये मसाइल पैदा होते हैं, कभी वबाएँ आ जाती हैं, जंगें आ जाती हैं, ज़लज़ले और सैलाब आ जाते हैं, लेकिन महज़ब कौमें और बेदार कौमें उनको बेहतर तरीके से उनको टैकल करते हैं, उनको बेहतर तरीके से उसकी सलूशन निकालते हैं। ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई आफत आ पड़ी है और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट जो शोबा है हम उसको बिल्कुल तय कर दें और उसको बिल्कुल हम एक साइड पर डाल दें, और वो उसके रिजल्ट आपको अभी नज़र नहीं आएंगे। जो तालीम का बेड़ा गर्क किया जा रहा है, जो तालीमी इदारों के अंदर जो बच्चे जो है ज़हनी माजूर हो चुके हैं, उनके असरात आपको कुछ सालों के बाद महसूस होंगे कि जब एक बहुत बड़ा गैप आपको नज़र आएगा। मुल्क के अंदर दो तरह के मसाइल होते हैं। एक वो कौमी मसाइल, बड़े बड़े मसाइल हैं, जिस तरह हम कह सकते हैं कि हमारे मुल्क में डैम्स की कमी है, हमारे मुल्क में करप्शन एक बहुत बड़ा मसला है, महंगाई है बहुत बड़ा मसला है, बेरोज़गारी बहुत बड़ा मसला है। इसी तरीके से लोगों को बुनियादी जो पीने का साफ़ पानी है वो भी लोगों को मैसर नहीं है। इस तरह इंसाफ के लिए लोग सीढ़ी तलाश करते हैं, सफारी ढूंढते हैं, तलकात ढूंढते हैं। सेहत के लिए आप चले जाएँ अस्पतालों के अंदर, लोगों को आप फुटपाथों पर और जो लान है वहाँ तड़पते हुए देखेंगे आप कि अस्पताल मौजूद है, बिल्डिंग बहुत बड़ी मौजूद है, अमला भी है, डॉक्टर्स भी हैं, लेकिन उनको देने के लिए दवाई नहीं है। अगर बिजली चली गई तो जनरेटर के अंदर डीजल नहीं है। इसी तरीके से बेशुमार हमारे इदारे हैं, हमारा ज़री मुल्क है, बुनियादी तौर पर हमारी जो मईशत है वो ज़राअत पर बेस करती है। आप मेरे साथ अभी चले हैं कि आप किसी भी दफ्तर में चले, हमारे तहसील दीना के दफ्तर में चले जाएँ, जो तहसील का ऑफिस है, जो ज़राअत का ऑफिस है, वहाँ पर आपको बैठने की जगह नहीं मिलेगी। यानी इतनी अहम जो शोबा है उसकी हालत ये है कि उसके दफ्तर में यहाँ भी कोई इस तरह कोई इंतज़ाम को नहीं है, कोई लोगों को अवेयरनेस देने के लिए कोई सिस्टम नहीं है। और एक वो मसाइल है जो हमारे लोकल सतह के मसाइल हैं, जो गली महल्ले के मसाइल हैं, जो हमारी सड़कों के मसाइल हैं, जो उसमें दीना में एक जो बड़ा अहम है हमारा मंगला रोड, जो आज़ाद कश्मीर को मिलाने वाली एक बहुत बड़ी ये शाहराह है, और जिसकी हालत से हमारे दीना के बासी जो हैं बखूबी आगाह है कि उसकी जो हालत है वो किसी मोंजो दाड़ों के खंडरात का पता देती हैं, कि पता लगता है कि इस शहर का कोई वाली वारिस ही नहीं है, कि लोगों के कपड़े नापाक हो जाते हैं, लोगों के बच्चे, वहाँ मैंने रक्शे उल्टते हुए देखा है, स्कूल जाने वाले बच्चे रक्षा उल्ट जाते हैं और कपड़े ख़राब हो जाते हैं और बच्चे चीखों पुकार करते हैं, और इतना तरस आता है कि कहाँ इस मुल्क के जो अरबाब इख्तियार हैं। हमारे दीना के अंदर जो मेन जो 1-1.5 किलोमीटर की जीटी रोड है जो हमारे दीना से गुजरती है, और आप उसमें देख लें कि 4 यू टर्न थे, 2 बंद कर दिए गए हैं। जो बाकी 2 यू टर्न हैं उनकी हालत ये है कि वहाँ पर हादसात होते हैं, और कभी आप वहाँ खड़े होकर जायज़ा लें कि किस तरह वो जरा लोग इस तरह फंस जाते हैं और हादसात
ہو بھی جاتے ہیں اور بعض لوگ بڑے بال لوگ بچتے بھی ہیں. اور لوگوں نے اس جی ٹی روڈ کو کراس کرنے کے لیے موٹر سائیکلوں پر بیچ میں سے رستے بنائے ہوئے ہیں جو انتہائی خطرناک ہے. کہ یہاں پر جو پہلے یہاں پر موٹر وے کی جو عملہ ہوتا تھا اور کیمرہ لگا کے بیٹھا ہوتا تھا کہ بھئی 60 کلومیٹر سے زیادہ کوئی سپیڈ نہ ہو. اب میں نے دیکھا ہے کہ کئی مہینے گزر چکے ہیں کہ موٹر وے کا کوئی یہاں پر کیمرہ نہیں لگا کہ وہ یہ مانیٹر کریں کہ کیا سپیڈ ہے. تو اس طرح یہاں بڑے بڑے خطرناک حادثے ہوئے ہیں. یہ 2 یو ٹرن، پھر یہاں پر جو اگر آدھا گھنٹہ بارش ہو جائے تو مغلا روڈ جو ہے کسی دریا جلم کا منظر پیش کرتی ہے. اور جو وہ نالے ہیں وہ اٹے ہوئے ہوتے ہیں، لوگوں کی دکانوں میں پانی چلا جاتا ہے، گھروں میں پانی چلا جاتا ہے. یعنی پتہ لگتا ہے کہ یہ مہذب قوم ہم رہ رہے ہیں، کس طرح کے لوگ رہ رہے ہیں. لوگ چاہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہو لیکن لوگوں کو کوئی اختیار نہیں ہے. اس لیے یہ سارے مسائل جو ہیں اسی طریقے سے وابڈہ کی لائنز ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ گلیوں میں لائنیں تاریں لٹک رہی ہوتی ہیں اور ان میں کرنٹ بھی آ رہا ہوتا ہے اور ایک کھمبے کے ساتھ 50 میٹر لٹک رہے ہوتے ہیں اور بس چل رہا ہے نظام. جس طرح ایک ہوتا ہے نا بغیر ڈرائیور کی گاڑی چل رہی ہے یا بغیر کشتی ملا کے کشتی چل رہی ہے، ایسا مزاج محسوس ہوتا ہے. تو ان سارے مسائل کو جماعت اسلامی نے شروع سے آواز اٹھائی ہے اور وقتاً فوقتاً اس طرح کی مہمات جماعت اسلامی کرتی ہے کہ رابطہ عوام مہم. اور رابطہ عوام مہم تو یہ تو اللہ کا حکم ہے کہ آپ اللہ کی مخلوق سے رابطہ کریں، اللہ کے مخلوق سے آپ ملیں، ان کے مسائل کو دیکھیں، ان کے پرابلم کو دیکھیں، ان کو پرابلم کو حل کرنے کے لیے آپ کوشش کریں. جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر کوئی شخص کسی بیمار کی تیمارداری کرتا ہے تو 70,000 رحمت کے فرشتے اس بندے کو گھیر لیتے ہیں اور اس کی گھر تک پہنچاتے ہیں، پھر واپس پہنچاتے ہیں. تو گویا کہ یہ تو اللہ کا نظام ہے کہ آپ اللہ کے مخلوق سے رابطہ کریں. جماعت اسلامی نے یہ 30 روزہ جو مہم لانچ کی ہے، اس کا مقصد بنیادی طور پر یہ ہے کہ ہم لوگوں کے گھروں تک پہنچیں، ان کی گلی تک پہنچیں، ان کے مسائل کو جانیں اور ان کے پرابلم کو ان کی زبان سے سنیں اور ان کو حل کا سلوشن بھی بتائیں اور پھر ان کو تیار کریں کہ اپنے حقوق کس طرح حاصل کیے جاتے ہیں. ان کو بتایا جائے کہ آپ جماعت اسلامی کا شانہ بشانہ چلنے کے لیے تیاری کریں، آپ جماعت اسلامی کو سپورٹ کریں کہ جماعت اسلامی ایک اچھا ویژن رکھتی ہے. جماعت اسلامی کا ایک جو روشن ماضی ہے، تابناک ماضی ہے. کہ ابھی آپ میرے بھائی نے بات کی کرونا کی، تو یہ پچھلے سال فروری میں جب لاک ڈاؤن شروع ہوا تو جماعت اسلامی کے کارکنان گھر پہ نہیں بیٹھے. لوگ یہ کہتے تھے کہ اسٹے ایٹ ہوم، مجھے گھر پہ بیٹھنے میں فخر ہے، میں گھر پہ ہوں، بڑے فخر سے کہتے تھے. لیکن ہمارے کارکن گھر میں نہیں بیٹھے، وہ اپنے سیفٹی میجر کو کرتے ہوئے ماسک کو لگاتے، دستانے پہن کے، اور وہ گھر سے نکلتے، صبح پلاننگ کرتے، راشن کا بندوبست کرتے، راشن کے پیکٹ تیار کرتے اور پھر لسٹیں بنا کر اور پھر ان لوگوں تک پہنچاتے. اور جب پہنچانے کا ٹائم ہوتا ہے شام کا ٹائم پہنچاتے تھے، کسی کا اس طرف سے مجروح نہ ہو. اور صرف راشن کا ہی نہیں بلکہ جماعت اسلامی کے کارکنان نے گلی محلے کے اندر اسپرے بھی کیا. جماعت اسلامی کارکنان نے حتیٰ کہ تھانوں میں، جیل کے اندر، پوری جیل، ڈسٹرکٹ جیل کے اندر اسپرے کیا اور اسی طریقے سے مساجد کے اندر اسپرے کیا. پھر گاؤں میں پھر اور لوگوں کو اویئرنیس دی، لوگوں کو شامل کیا. اور شروع میں ماسک نہیں ملے تھے، ماسک کی تیاری کی مینول طریقے سے، سینیٹائزر کی تیاری کی. تو یہ سارے کام جماعت اسلامی الخدمت فاؤنڈیشن اور جماعت اسلامی مل کے کر رہی ہے. الخدمت فاؤنڈیشن جماعت اسلامی کی تنظیم ہے اور اسی طریقے سے جماعت اسلامی نے پچھلے سال لاکھوں روپے کا راشن جو ہے وہ لوگوں کو پاس پہنچایا. اور مخیر ذات نے خود رابطہ کر کے، ہم نے بھی کیا، انہوں نے بھی خود رابطہ کیا. وہ کہتے ہیں ہم دینا چاہتے ہیں، آپ بہتر طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں. تو اس لیے میرے عزیزوں، ہم لوگ چاہتے ہیں کہ یہ رابطہ عوام مہم کے اندر ہم ہر سطح پر پہنچیں گے. ہم نے چونکہ باقاعدہ اس کا سسٹم بنایا ہے. ہماری جو تحصیل دینا کے انچارج ہیں وہ حبیب رضا بٹ صاحب ہیں، اس طریقے تحصیل صوابہ کے بھی انچارج ہیں، جلم کے بھی اور پیری خان کے بھی. پورے ضلع کے اندر اس طرح ہم ایک ایک گھر تک جائیں گے، جہاں تک ہماری استطاعت ہے ہم پہنچیں گے اور ان کے مسائل کو ان کی دہلیز پر ان کو نوٹ بھی کریں گے اور ان کو ہم دعوت دیں گے کہ آپ اس قافلے کے اندر شامل ہو جو قافلہ اس ملک میں صحیح اسلامی نظام چاہتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ایک ایسا نظام ہو کہ ہر انسان کو روزگار بھی ملے، اس کو تحفظ بھی ملے، اس کو تعلیم کی سہولتیں بھی ملیں، اس کو صحت کی سہولتیں ملیں اور اس کو اگر کوئی پرابلم ہو تو اس کی بات سنی جائے، اس کو انصاف جو تقاضے ہیں انصاف کے وہ اس کو پورے، تاکہ ہم جو زندگی گزار رہے ہیں وہ صحیح طریقے سے گزار سکیں مہذب قوموں کی طرح. جس طرح باقی ترقی یافتہ ملک ہیں، ان تمام ترقی یافتہ ملک کے اندر ہم مثالیں دیتے ہیں کہ ان کے اندر کیسا سسٹم ہے. کوئی بندہ بے روزگار ہو تو اس کو معاوضہ دیا جاتا ہے، اس کو اتنا کہ وہ اپنا گزارا کر سکے. اس لیے کہ تعلیم کی سہولتیں موجود ہیں، صحت کی سہولت. یہ ساری جو نظام ہے، ہمارا ملک زرعی ملک ہے، محنتی لوگ ہیں، جفا کش لوگ ہیں، ملک سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ان کو تحفظ دیا جائے. آپ دیکھیں ان کو محبت پیار دیا جائے گورنمنٹ کی سطح پر، وہ کتنے بڑھ کے کام کر. تو اس لیے انشاءاللہ عزیز
ہم جو ہے اس کو ایسے طریقے سے انجام دینے کی پوری کوشش کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ جناب. خبر ذمہ داری کے ساتھ صرف زامہ نیوز پر. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں زامہ نیوز اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں.